बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, पंजाब के सियासी दंगल में और सियासी बेयकीनी की सूरत हाल के अंदर आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने एक रेड लाइन खींची है। एक ऐसे मौके पर जब पार्लियामेंट का कंट्रोल और पार्लियामेंट की सिक्योरिटी एफसी के हवाले कर दी गई है और विफाक ने पंजाब में रेंजर्स और एफसी को किस तरह से तैनात किया है, ये डिटेल्स तो आपके सामने रखनी है। लेकिन आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की तरफ से जो डायरेक्शंस आई हैं, ये बड़ी खुसूसी खबर है, एक्सक्लूसिव खबर है और इस हवाले से बहुत बड़ा दावा सामने आ चुका है। जबकि दूसरी जानिब साइफर के मामले पर इम्पोर्टेड हुकूमत ने इमरान खान के गिर्द घेरा तंग करने का फैसला कर लिया है और अब हुकूमत जो है वो एफआईए के ज़रिए अपने हाथ इमरान खान के गिरेबान तक ला चुकी है। इस मामले के अंदर साइफर के हवाले से जो ऑडियो लीक हुई थी बतौर वज़ीर आज़म इमरान खान की, इस मामले में भी एक बहुत बड़ी अपडेट है। जबकि इमरान खान ने गवर्नर पंजाब को घेर लिया है और गवर्नर पंजाब जो कि बहुत कुछ करना चाह रहे थे, बहुत बड़े बड़े सरप्राइज़ देना चाह रहे थे, वो इस वक्त खुद बुरी तरह से फंस चुके हैं। और किस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की हिकमत अमली काम कर रही है, ये सारी डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रख देता हूँ। इस वक्त वैसे एक मैस क्रिएटेड है, इस वक्त कन्फ्यूजन है, इस वक्त एक सियासी ड्रामा चल रहा है और पूरी कौम जो है वो देख रही है कि आखिर हो क्या रहा है हमारे मुल्क के अंदर। पाकिस्तान की सबसे ज़्यादा आबादी वाला सूबा पंजाब एक मजाक बन के रह गया है। एक स्टेबिलिटी आई जब परवेज़ इलाही वज़ीर आला बने, उससे पहले भी हमजा शहबाज, परवेज़ इलाही, उस्मान मुज़र, ये एक ड्रामा चलता रहा। और फिर कहते हैं कि जी मुआशी अदम इस्तेहकाम नहीं होना चाहिए। मुआशी अदम इस्तेहकाम कैसे ना हो, आप लोग कुछ सीधे तरीके से चलने नहीं दे रहे। पीडीएम जो है वो अपना इक़्तिदार बचाने के लिए हर मुमकिन हरबा अपना रही है। अब यहाँ पर एक जानिब आपको पता है कि जो स्पीकर हैं पंजाब असम्बली के, उन्होंने गवर्नर की रूलिंग वापस करवा दी। गवर्नर का जो चीज़ है, अब जो गवर्नर पंजाब हैं बलीगुर रहमान, उन्होंने स्पीकर पंजाब असम्बली सब्तैन खान की गुज़श्ता रोज़ की जो रूलिंग है उसे गैर आइनी यानी कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया है। गवर्नर ने आइन के आर्टिकल 130 की शिक 7 के तहत हुक्मनामा जारी किया है, जिसमें कहा गया है कि आइन का दिफा और कानून की पासदारी स्पीकर की जिम्मेदारी है और अपनी आइनी जिम्मेदारी में ज़ाती पसंद को मलहूज़े खातिर स्पीकर ना रखें। स्पीकर ईमानदारी और गैर जानिबदारी से अपनी जिम्मेदारियां निभाएं। और इस सब के अंदर उन्होंने कहा कि इन्होंने आइन के तहत हलफ उठाया है, इससे इनहराफ ये नहीं कर सकते। स्पीकर ने रूलिंग में गैर कानूनी नुकात उठाए हैं और हाई कोर्ट केस और मंजूर वट्टो केस की गलत मिसाल दी है, ये कहना है गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान साहब का। जबकि दूसरी जानिब आपको मैं ये भी बता दूं कि पीटीआई जो है उसने गवर्नर हाउस के बाहर एहतजाज का ऐलान कर दिया है। साबिक वफाकी वज़ीर और पीटीआई के रहनुमा हम्माद अज़हर ने लिखा है कि कल जुमेरात को 5 बजे गवर्नर हाउस के बाहर पीटीआई कारकुन, अरकान असम्बली और तमाम मरकज़ी क़यादत जमा होगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जिस तरह का लिबर्टी चौक में इकट्ठ हुआ, उसी तरह का जो इकट्ठ है वो गवर्नर हाउस के बाहर होगा। सिर्फ कारकुन नहीं, सिर्फ अरकान असम्बली नहीं, बल्कि मरकज़ी क़यादत जो है वो भी वहाँ पर इकट्ठी होगी। हम्माद अज़हर ने कहा कि पार्टी चेयरमैन इमरान खान इस इज्तिमा से ऑनलाइन खिताब करेंगे। ये नुक्ता बहुत अहम है कि इमरान खान साहब इस मजमे से खिताब करेंगे, ऑनलाइन खिताब करेंगे। और हम्माद अज़हर साहब ने ये बात की कि अवाम गैर आइनी खेल में खामोश तमाशाई नहीं बनेगी। तो इमरान खान साहब आइंदा का जो लायामल है उसका ऐलान करेंगे और गवर्नर पंजाब जो हैं उनके घर के बाहर, गवर्नर हाउस के बाहर एक अपनी ताकत का जो मुजाहरा है, अपनी क़ुव्वत और अपनी सियासी क़ुव्वत जो है उसका मुजाहरा खान साहब ना सिर्फ करेंगे बल्कि वहाँ पर फिर ऐलानात भी होंगे कि आगे चल के चीज़ों को लेकर कैसे चलना। जबकि पीटीआई की स्ट्रैटेजी ये है और पीटीआई रहनुमा शफ़क़त महमूद साहब ने ये कन्फर्म किया है कि परवेज़ इलाही यूँ ही इमरान खान के साथ नहीं खड़े हुए। उन्होंने इस हिमायत के बदले पंजाब में सूबाई असम्बली की 30 और कौमी असम्बली की 15 नशिस्तों पर एडजस्टमेंट मांगी है। खैर, शफ़क़त साहब ने ये भी कन्फर्म कर दिया है और इन्होंने कहा है कि 45 सीट्स जो हैं टोटल पंजाब और वफाक में, उन पर एडजस्टमेंट जारी है। लेकिन इन्होंने ये कहा है कि इस तादाद में रद्दोबदल हो सकती है। अब यहाँ पर शफ़क़त महमूद जो हैं उन्होंने पंजाब असम्बली टूटने के इम्कानात जो जुम्मे को हैं उन इम्कानात को मुस्तरद किया और कहा कि अगर तहरीक अदम एतमाद ना आती तो असम्बली जुम्मे को टूट जाती। अब पहले जो
تحریک ہیں, جو تحریکیں چل رہی ہیں, ان کے معاملات طے ہوں گے, پھر اسمبلی توڑنے کی باری آئے گی. اور پی ٹی آئی اس وقت کانفیڈنٹ ہے, کیونکہ قاف لیگ میں بغاوت ہو سکتی تھی, قاف لیگ کے 10 میں سے 6 بندے توڑے جا سکتے تھے, لیکن ان 10 کے 10 نے پرویز الہی کی زیر صدارت اور پارلیمانی پارٹی کے ہیڈ جو ہیں بھٹی صاحب, ان کی زیر صدارت اجلاس میں شرکت کر کے پرویز الہی کو فیصلوں کا اختیار دیا اور ان پر اعتماد کا اظہار کیا. تو اب ایک دفعہ یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے یہ ناکام ہوگی. اعتماد کے ووٹ میں کوئی واردات ڈالی جا سکتی تھی, کیونکہ تحریک عدم اعتماد میں عمران خان کے مخالفین نے 186 کا نمبر پورا کرنا ہے, اور جو گورنر اعتماد کا ووٹ کہتے ہیں اس میں پرویز الہی نے اور پی ٹی آئی اور قاف لیگ نے 186 کا نمبر پورا کرنا تھا, تو اس میں واردات ہو سکتی تھی. اس کے چانسز ویسے ہی ختم ہو چکے ہیں. اب یہاں پر 2-3 چیزیں میں آپ کے سامنے رکھ دوں جو اس وقت اسٹریٹجی کے حساب سے چل رہی ہیں. ایک تو پی ٹی آئی نے اسپیکر قومی اسمبلی کے سامنے پیش ہونے کی حکمت عملی طے کر لی ہے. شاہ محمود قریشی پارلیمانی جو پارٹی ہے اس کے سارے معاملات کو ہیڈ کریں گے, اور شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ خیبر پختونخوا ہاؤس میں 123 بندہ پورا کر کے گن کے ایک ساتھ قومی اسمبلی لے کر جائیں گے, اور اگر وہاں پر معاملات حل نہ ہوئے وہاں پر اسمبلی سیشن میں شرکت ہوگی. اسمبلی سیشن میں شرکت کر کے وہ وہاں پر آن دا فلور آف دی ہاؤس بھی امکانات ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو ممبر آف نیشنل اسمبلی ہیں 123 کچھ لوٹوں کو نکال کے وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ وہاں پر اپنے استعفوں کا باضابطہ طور پر اعلان کریں گے, اور اگر یہ معاملہ نہ ہوا تو پھر یہ چیز سپریم کورٹ جائے گی, اور سارے اگر سپریم کورٹ جائیں آپ کے لا میکرز 123 تو یہ بھی بڑا اہم ہوگا. اب یہاں پر ایک جانب میں نے پچھلے ویلاگ میں آپ کے سامنے ایک اپڈیٹ رکھی تھی کہ ایک سیکیورٹی تھریٹ کی وجہ سے پارلیمنٹ ہاؤس جو ہے اس کے داخلی خارجی راستے ایف سی کے حوالے کر دیے گئے ہیں اور انہیں بند کر دیا گیا ہے. اب خبر یہ ہے کہ وفاق نے صوبہ پنجاب میں رینجرز اور ایف سی تعینات کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. ذرائع کے مطابق قانون نافذ کرنے والے ادارے صوبے میں آئین قانون کی عملداری سے متعلق امور سر انجام دیں گے. وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے چیف سیکرٹری آئی جی پنجاب کو اپنے فرائض آئین اور قانون کے مطابق ادا کرنے کی ہدایت بھی کر دی ہے. ان کا کہنا ہے کہ کوئی بھی سرکاری افسر یا اہلکار آئین کے برعکس کسی بھی عمل کا حصہ نہ بنے, اور اس سب کے اندر وزارت داخلہ نے ڈی جی رینجرز پنجاب کو مراسلہ جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ رینجرز کو گورنر ہاؤس کی حفاظت کے لیے مامور کیا جائے, گورنر ہاؤس کی سیکیورٹی کے لیے فوری طور پر تا حکم ثانی رینجرز کو بھیجا جائے. تو یہ بھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے, جبکہ سائفر تحقیقات کے معاملے میں ایف آئی اے نے اعظم خان کے خلاف کارروائی کے لیے خط لکھ دیا ہے. سابق وزیر اعظم عمران خان کے اس وقت کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کے خلاف کارروائی کے لیے اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کو ایف آئی اے نے عدم پیشی پر خط لکھا ہے, اور اس میں کہا گیا ہے کہ ایف آئی اے کے بہت سے نوٹسز کے باوجود اعظم خان صاحب جو ہیں وہ تفتیش کا حصہ بننے سے گریز کر رہے ہیں. تو یہ بھی ایک چیز ہے جو عمران خان صاحب کے خلاف اور عمران خان صاحب کے گریبان تک یہ ہاتھ ڈالنا چاہ رہے ہیں. اب عوام اس چیز کا کیسے رد عمل کرے گی, کیونکہ سائفر کے معاملے میں ایک تو سازش کا شکار ہوئے خان صاحب, اب وہی سازش الٹی ان کے گلے ڈالنے کی کوشش ہے. اب یہاں پر ناظرین کرام ایک اور بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. صابر شاکر صاحب پاکستان کے مایہ ناز صحافی ہیں اور پاکستان کی صحافت کا بڑا نام ہے, اور اس وقت تو خیر وہ سچ بولنے کی پاداش میں, حق گوئی کی پاداش میں اور پاکستان کی حقیقی آزادی کی خاطر, پاکستان کی خاطر پاکستان سے دور ہیں, اور جو حالات ہیں سب زدہ ماحول میں انشاءاللہ بہت جلد وہ واپس آئیں گے, ہم انہیں سکرینز پر بھی دیکھیں گے. انہوں نے ایک بہت بڑا دعویٰ کیا ہے, اور صابر شاکر صاحب نے یہ بات کہی ہے کہ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے سخت وارننگ جاری کر دی, اور انہوں نے کہا کہ کوئی بھی سیاست میں مداخلت نہیں کرے گا, اور یہ ہدایت جو ہے یہ ڈی جی آئی ایس آئی جو ہیں انہیں بھی پہنچا دی گئی ہے محترم آرمی چیف کی جانب سے. اس کے ساتھ ہی ساتھ آرمی چیف نے پرویز الہی کے اس بیان کا نوٹس بھی لیا ہے کہ پرویز الہی نے یہ بات کیوں کہی کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ابھی نہیں چاہتی کہ اسمبلیاں تحلیل ہوں, اسٹیبلشمنٹ فوری الیکشن کیوں نہیں چاہتی, اسٹیبلشمنٹ کا رول کیا بنتا ہے, آئینی ہے نا, آئینی رول ہے. اور عاصم منیر صاحب تو کہتے رہے ہیں کہ میرے لیے واحد دو ہی چیزیں ہیں, ایک اپنے ادارے کی عزت, دوسرا کانسٹیٹیوشنل سپرمیسی, آئین کی بالادستی. تو پھر اس میں آئینی کردار کہاں سے ہو گیا, فوج کا ادارہ کس طرح سے سٹیک ہولڈر بن سکتا ہے اس سب کے اندر. تو یہ چیز ویسے سمجھ سے بالا تر ہے, لیکن اس سب میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ فوج کی پالیسی نہیں, یہ پچھلی اسٹیبلشمنٹ کا بنایا گیا ایک پرسیپشن ہو سکتا ہے کہ فوری الیکشن ہی چاہیے, فوج کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے. اور یہ صابر شاکر صاحب نے دعویٰ کیا, اور یہ ایک بہت بڑا دعویٰ ہے. اور عمران خان صاحب کے حوالے سے عمران خان صاحب کی جو باتیں کہ حقیقی معنوں میں نیوٹرل ہو کے دکھائیں, پھر اب ویسے ان دنوں میں پتہ چل جائے گا کہ اسٹیبلشمنٹ نیوٹرل ہے یا نہیں حقیقی معنوں میں. اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر جو ہیں ان کے لیے بہت نادر موقع ہے کہ وہ اپنا ادارہ جو ہے اس کی ساکھ اور اپنی عزت جو ہے اپنے ادارے کی اس کی بحالی کے لیے اور چیزیں جو ہیں, کیونکہ قوم بہت محبت کرتی ہے. ابھی جس طرح سے ہمارے جانبازوں نے آپریشن کیا, ہمارے ایس ایس ڈی کے سرار یونٹ نے ہمیں شہادت نوش کیا, آپ کی خاطر میری خاطر, آسان نہیں ہے جان دینا. ہم ان جوانوں کے ساتھ جتنی محبت
حکومت ہماری ہے اور وہ ہمارے بغیر کچھ نہیں ہے، ہم ان کے بغیر کچھ نہیں ہے. تو یہ جو کچھ دوریاں آئی ہیں یہ کم ہوں گی اور یہ ختم ہوں گی، لیکن اس کے لیے ظاہری بات ہے کہ جن وجوہات کی وجہ سے یہ دوریاں پیدا ہوئیں ان وجوہات کا سدباب کرنا بہت ضروری ہے. بہت اچھے کی ایکسپیکٹیشنز ہیں قوم کو، اور امید یہ ہے کہ صابر شاکر صاحب نے جو دعویٰ کیا ہے وہ دعویٰ حقیقت کا روپ بھی دھارے اور حقیقت میں نہ صرف یہ احکامات جاری ہوئے ہوں بلکہ اس طرح کی ان احکامات کے اوپر عمل ہوتا ہوا قوم کو نظر بھی آئے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان پاکستان. اللہ